کہ وہ غم خار امت کے پیدا کرے مائک میں ملاحظہ فرما لیں کہ وہ غم خار امت کے غم کھانے والے وہ غم خار امت کے غم کھانے والے کہے لامکانو یہ برسانے والے وہ غم خار امت کے غم کھانے والے وہ غم خار امت کے غم کھانے والے کہے لامکانو پرسان والے ارے نیتا کی کرم ہم پہ فرما سب پانے والے میرا چمکا دے چمکانے والے نور جسم والے آقا نور جسم والے میرا چمکا دے چمکانے والے مور جسم والے آقا مور جسم والے بہت اچھی ماشاءاللہ اب سید صاحب چمتے ہوئے ایک شعر آپ تک پہنچا رہا ہو دعا کے ساتھ ملاحظہ فرما لے پورا مجمع دونوں ہاتھ اٹھا لے اور اپنے نبی کو پکارے کہے یا رسول اللہ بہت پیارا شعر سنیں کہ زمانہ تیرے در سے پاتا ہے واللہ زمانہ تیرے در سے پاتا ہے واللہ یہ دونوں جہاں تیرا صدقہ ہے واللہ زمانہ تیرے در سے پاتا ہے واللہ یہ دونوں جہاں تیرا صدقہ ہے واللہ تجھے جب پکارا تو آیا میرے چشم عالم سے چھپ جانے والے نور جسم والے آقا نور جسم والے چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے اب جو جو مدینہ جانا چاہتے ہیں وہی دونوں ہاتھ اٹھا لے اور کہہ دے یا رسول اللہ اللہ سب کو مدینہ شریف کی حاضر نصیب عطا فرمائے ایک شعر ایک شعر اور اللہ کرے حضور سید صاحب قبلہ تشریف فرما ہے اللہ آل رسول کی برکت سے ہمیں بار بار گنبد خضرا کی زیارت نصیب عطا فرمائے میں بہت خوش نصیب ہوں کہ الحمدللہ اس رمضان شریف کے مہینے میں آل رسول سید صباحت حسین صاحب کی ملاقات مدینہ شریف میں ہو گئی تھی الحمدللہ اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے ایک شعر پڑھنے جا رہا ہوں دعا کے ساتھ ملاحظہ فرمائیں کہ تصور میں طیبہ
میرا جانا تصور میں تیبا ہوا میرا جانا دیار نبی میں قدم رکھا اپنا تصور میں تیبا میرا جانا تیارِ نبی میں قدم رکھا اپنا پھر ندا آئی نادا ندا آئی نادا سنبھلنا چمکانے والے آقا